اج میں چل یا کل تو چل لینا ہر بشر سے سفر تالا ہی ہے کسے رہنا نہیں اس دنیا پہ اے دنیا ویرو پرائی ہے اللہ اکبر کبیرہ حضرات کو جو فرما میری بات مرز کرنا جانا موت نے آنے آنے موت نے چھڑنا کوئی نہیں مسلمانہ جو موت نے آنے اللہ دی بندگی والی زندگی بڑا اللہ پاک دی بات والی زندگی بڑا جو دنیا کو جائے اعلان ہو جائے یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي سورة خالق دا قرآن سنو مالك دا اعلان سنو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اے ایمان والو تواڈے دلوں سے لکھ دیتے گئے جویں پہلی حکومت لکھے گئے تاکہ متقی بن جاؤ پرہیزگار بن جاؤ اللہ اللہ رمضان دا مہینہ مسلمانا تقوی دے کورس دا مہینہ ہے رمضان دا آن والا مہینہ نیکیاں دا سیزن مومنان دے واسطے اللہ اکبر کبیرہ تے توجہ کرو گے ایمان دادا ادھر بیٹھے بیٹھے میں مومنا دے ایمان دی ترجمانی کیتی میں مومنا دے ایمان دی عکاسی کیتی میں مومنا دے جذبات ہوں اپنے نفس اندر کھویا یہ توجہ کرے نہ تیرا ایمان تازہ ہو جائے سنو محبت نال بڑی محنت نال میں جملے بڑھائے بڑی کوشش نال میں جملے بڑھائے کہ مومن رمضان دی آمد ہے کیویں خوش ہوندا ہے مومن رمضان دی آمد ہے کیویں راضی ہوندا ہے مومن رمضان دی آمد ہے کیویں خوش ہوندا ہے مومن دے جذبات کی کہندے مومن دا ایمان کی کہندا ہے اے ماہ رمضان اے رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو جن روزے رکھ رہے ہو کہ سبحان اللہ اچھی کہو سبحان اللہ اے ماہ رمضان اے رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو رکھیں گے روزے پڑھیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو اللہ بلالا تو رحمت کا مہینہ ہے تو بخشش کا خزینہ ہے محبت نال پیار نال سنو ذرا بڑے پیارے جملے ایمان دادا ہو جے دل وچ بہار آ جائے اللہ بلالا تو رحمت کا مہینہ ہے تو بخشش کا خزینہ ہے چڑ جائیں گے گناہ بنے گی نیکیاں چڑ جائیں گے کو انشاءاللہ یا اللہ جنہ سبحان اللہ نہ کرے رمضان جس کو صحیح کرے چڑ جائیں گے گناہ بنے گی نیکیاں تیرا آنا مبارک ہو اے ماہ رمضان اے رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو رکھیں گے روز اور بولو رکھنے پہ جانے اور بولو رکھیں گے روز پڑھیں گے قرآن رکھیں گے روزے سنیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو بڑا پیارا جملہ ہے اللہ بلالا منتظر ہے تیرے ایمان والے ایمان والے قرآن والے منتظر ہے تیرے ایمان والے ایمان والے قرآن والے تو پیارا رب کو تو پیارا سب کو تو پیارا رب کو تو پیارا سب کو ہو تجھ پہ قربان ہو تجھ پہ قربان میرا دل میری جان تیرا آنا مبارک ہو اے ماہ رمضان اے رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو اللہ اللہ ایک بہت جملہ بڑے پیار والا ہے تیری ہر رات پیاری ہے
تیرا ہر دن نرالا ہے تیری ہر رات پیاری ہے رات کیویں نہ پیاری ہوے رات دا سما ہوے پنڈاں دا ماحول ہوے شہراں دا ماحول محلے دی گلی ہوے اللہ اللہ دا چھوٹا شہر ہوے بڑا شہر ہر گلی چ اللہ پاک دے قران دی آوازاں ہوندیاں اللہ پاک دی قسم کئی مکاناں دی چھتاں تو قران دی آوازاں ہوندیاں پتا چلتا ہے بچہ حفظِ قرآن سی نصیب نہیں ملی انہیں پیچھے اپنے بھائی کھڑے کر کے ابو کھڑا کر کے پیچھے بہنا تے ماں کھڑی کر کے اپنے گھر مصلا سوارے کہ میری تلاوت نہ رہ جائے میرا دور نہ رہ جائے جڑی گلی جاؤ محلے جاؤ قرآن دی آواز آ رہی ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رمضان دی راتاں کتنی پیاری ہیں رمضان دی راتاں دا سما کتنا پیار ہے تاں میں پیار نہ جملے بنائے محبت نہ شعر بنائے اللہ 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 تیری ہر رات پیاری ہے تیرا ہر دن نرالا ہے تجھی میں آیا اے رب کا قرآن تیرا آنا اچھی کہو تیرا آنا مبارک ہو اے ماہ رمضان اے رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو رمضان آئے تے مومن خوشیاں رمضان آ رہے مومن خوشیاں منا رہے اللہ اللہ تیاریاں کر رہے ہیں رمضان دے آن دیاں مسلمانوں ذرا توجہ کر دیا جانا اللہ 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 مالک کائنات نو مومن نوں پیار بڑائے مومن اللہ پاک نو محبت بڑھیے دعوت تے ہر کوئی گلاں میں مومن دعوت تے ہر کوئی گلاں میں ایمان والا لیکن لوگ نو دا تو قران اعلان کر دے انما المؤمنون الذين توجو انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون هم المؤمنون حقا أولئك هم المؤمنون حقا اے سچے مومن کون جنہ دی پہچان قرآن کرا رہے جنہ دی خوبیاں قرآن بیان کر دے مالک کائنات نے فرمایا اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم مومن دی پہچان مومن دی نشانی ہے کہ مومن دے سامنے اللہ دا ذکر کیتا جائے مومن دا کلیجہ اللہ کو ڈر جاندا ہے مومن اللہ کو ڈر جاندا ہے جیڑا ڈر جاندا ہے او تر جاندا ہے جیڑا ڈر جاندا ہے سارے بولو اج جڑا تانوں دسیا گیا نا جڑا تر گیا او جڑا ڈر گیا او مر گیا نہیں جڑا ڈر گیا او تر گیا او تر گیا والی من خاف مقام رب ہی جنت جڑا ڈر گیا تر گیا اللہ اللہ دوسری خوبی اللہ نے فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ
جدو قرآن صاحب اللہ دا ذکر کیتا جائے تے دل ڈر جاندے وَإِذَا تُلِيَتَ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا مومن دے سامنے قرآن پڑھیا جائے مومن دا ایمان زیادہ ہو جاندے مومن دا ایمان بڑھ جاندے قرآن سن کے تاں میں کہنا چاہنا مسلمان و قرآن دے نیڑے آؤ قرآن دینا آیا بہارا مسلمان قرآن دینے آؤ اے قرآن دینا آیا بہارا کلامِ خدا نو جنا سینے لایا نبی نال رل کے تے لٹیاں بہارا میں قرآن دے ہر سوارے تو صدقے ہویا جس تے نازل اس پیارے تو صدقے جے قرآن دل دلو پیار پاوے اے قرآن دے وچ منافع ہزاراں مسلمان قرآن دے نیڑے آؤ اے قرآن دے نال آیا بہارا اللہ بلا اللہ حضرات جو ہوا قرآن کی کہندا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا قرآن سن کے مومن دا ایمان زیادہ ہو جاندا قرآن سن کے مومن دا مومن نوں لطف آ رہا ہے قرآن سن کے گانے سن کے نہیں موسیقیاں سن کے نہیں میوزک سن کے نہیں ٹول ٹپکے سن کے نہیں بک بک سن کے نہیں مومن نوں مزہ آندا ہے کہ قرآن سن کے لطف آندا ہے بولو تیری جماعت نوں اللہ نے ولی بھی دتے مولا عبداللہ بڈی ماروی سارے قرآن مت اللہ دل دا مسئلہ بڑھ گیا اللہ کو مریضوں میں شفا عطا فرما دل دے مریض شوگر دے مریض دمے دے مریض بلڈ دے مریض ہیپاٹائٹس دے مریض اللہ جو میرے بندے نوں تکلیف شفا دے دے ڈاکٹر صاحب نے کہا جی تہاڈے دل دا بائی پاس ہوئے گا انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جڑا وی علاج مارا سو کرو کہندے جی تہانوں اپنے آپ نوں ریلیکس کرنا پئے گا سکون چونا پئے گا انہوں نے کہا جی میں بڈھا بندہ میں کی کرنا میں کیڑا ہڑبا ہوں انہوں نے کہا تسی کوئی ریاست کر دے کوئی محنت کر دے میں کہا جناب میں پڑھ پڑھان والا بندہ ہن تے او وی چھٹی ہو رہی ہے میں کہا نہیں پھر بھی تسی کچھ کرتے ہو انہوں نے کہا جناب جی تو وال دی کھل لان لگی پئے تے میں اس وقت تک میں ناشتہ نہیں کرتا جب تک میں قرآن دی کو پڑھتا سپارے پڑھنا اے میری سب تو بڑی محنت ہے انہوں نے کہا جی یہ نہیں چھڑنی پئے گی یہ بھی یا سب اس کرا کے ہم آتے جی میں نہ چھڑ سکا پھر انہوں نے کہا پھر تھوڑی جان کو خطرہ ہے آپ سب اس کرا کے کہتے جی یہ ہوئی موت اللہ دے وے تے بڑا سستا سودا ہے یہو جا سودا تسی لب رہے ہیں قرآن پڑھ دیا موت آئے قرآن پڑھ دیا موت آئے قرآن پڑھ دیا موت آئے اللہ قیامت میں دفتر کھلے امام نامہ کھلے بچوں قرآن نکلے میرے شیخ القرآن مولانا محمد حسین شیخ اوپری رحمت اللہ علیہ دا امام نامہ کھلے گا دفتر کھلے گا کتاب کھلے گی اللہ دا قرآن نکلے گا حضرت یزدانی شہیدی کتاب کھلے گی قرآن نکلے گا اللہ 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 میرے علماء دی قبر جنت دے باغ بنا مولانا محی الدین لکھوی رحمتہ اللہ علیہ مولانا محی الدین لکھوی رحمتہ اللہ علیہ اللہ اللہ عبد اللہ شیخ پوری رحمتہ اللہ علیہ اللہ سونے انہاں دی قبر جنت دے باغ بنا حضرت عابد یحیی رحمتہ اللہ علیہ کتاب کھلے گی اللہ دا قرآن نکلے گا مالک دا کلام نکلے گا اللہ سن کے خوش ہو جائے گا شاباش میرے بندے خوش کر دیتا ہی میں تمہیں زبان دیتی میری دیتی زبان نال میرا ہی کلام پڑھتا رہے کی خیال ہے کہ گاڑی بک دے رہے دنیا تے بدمشی کر دے رہے مالک دے سامنے کی جواب دیو گے آؤ سنو اللہ اکبر کبیرہ اللہ دی اللہ دا اللہ دے سامنے کتاب کھلے وچوں قرآن نکلے قرآن نال پیار کر قرآن نال محبت کر تیری بیٹی قرآن پڑھے تیرا بیٹا قرآن پڑھے تیسری خوبی نبی اللہ نے فرمایا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ مومن اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں
مومن اللہ کی ذات پر توکل کرتے ہیں، مومن اللہ کی ذات پر پورا یقین رکھتے ہیں. اور ترتیب کو بھی اللہ نے فرمایا الذین یقیمون الصلاۃ ترجمہ میں کرنا جے ٹھیک ہوئے تو ٹھیک ہے، فرما مولی عبد المجید صاحب کہا گا تصحیح کر دین مومن رمضان چ نماز پڑھ دین کبھی ترجمہ ٹھیک ہی کرم ہے نہیں الذين يقيمون الصلاة جڑے کھڑے مومن نے رمضان چ نماز ہی ہوندے نے نہیں غلط ہو گیا کی مانا پھر دا مومن صدا بہار نمازی ہوندا ہے مومن پرائیویٹ نمازی نہیں ہوندا ریگولر نمازی ہوندا ہے مومن موسمی نہ سیزنل نمازی نہیں ہوندا مومن زندگی بھرتا نمازی ہوندا ہے بلکہ کائنات میں مومن دی خوبی بیان کرتے ہیں فرمایا الذین یقیمون الصلاۃ رزقناهم ينفقون اللہ پاک نے خدا مومن پکے نمازی ہوندے نے اللہ بلالہ بیماری ہوئے نمازی صحت ہوئے نمازی سفر ہوئے نمازی حضر ہوئے نمازی امیری چ نمازی غریبی چ نمازی کارتا نمازی بزار چ نمازی اللہ بلالہ مومن نمازی ہوندہ ہے اللہ کے راج خرچ کرتا ہے یہ ساری بیان کر کے اللہ پاک نے فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا اُتھے دعویٰ ہر کوئی کرتا ہے میں مومن ہاں پر اے جے حق سچ دے مومن کسی جیب جب جاؤ ویژن واس دے آج جن نے کہہ دی ہوگی نا ہاں میں لیا نا کی ہو جی میرا نا جی غلام نبی غلام رسول غلام محمد غلام حسین غلام علی میرا نام ابراہیم میرا نام موسیٰ میرا نام عیسیٰ میرا نام محمد احمد میرا نام یہ بڑے سونے سونے نام تے با جی کیویں ایتھے کیویں تشریف لے آئے ہو او با جی چھڈو بھڑ راہن دیو نبی راہن دے نبی دے راہن دیو آخر تو دے دے چاہے تے کیویں آئے کوئی شراب پی کے آیا کوئی شراب بنا کے آیا کوئی قتل کر کے آیا کوئی بدکاریاں کر کے آیا ہائے ہائے نام کیسے اور کام کیسے نام مومنوں والے ہیں تو کام بھی مومن والے بناؤ نام بھی مومن والا بولو کام بھی بولو بولو ذرا ایک سعودی عرب کا نا تاجر سی اور نیڑے پاکستانی تاجر نے سودا کر لیا آلو دا کیا تھا آلو دا تے پاکستانی بڑا تیز ترا سی انہوں نے پہلا جہاز ٹرک نہیں جہاز پہلا جہاز آلو دا بھیجیا تے بڑا ٹاپ دا چڑ چڑ کے ہیرے بھر گیا لو عربی نے جب مال چیک کیتا تے بڑا خوش رہ لگا یار لوکی کیا کرے پاکستان میں حرام ہے اللہ معافی حرام ہے سب کچھ پاکستان نے پر ماشاءاللہ پائس نہ پتہ کمال دے بندے نے باقی دے ایڈا سونا آلو اے دے آلو اے دے سونے آ کے نہ چنگا ہوئے گا اونوں نہیں سی پتہ دے بے ایمان مٹھائی لائی اونے کی کیتا کہ اونے اگلے جہاز دے پیسے ایڈوانس کر لے ٹرک دے نہیں ٹرک دے کنٹینر دے نہیں پورے جہاز دے کئی ٹن آلو انہیں پورے جہاز کے پیسے ایڈوانس کر لے نے کہ اودے نال دا آلو ہور کر ہن پاکستانی آ گئے اپنی آئی تے انہیں کہا میں پیو دا نہیں کہ تینے بھاگ نہ پیڑیا چلے بھی آلو اوتے بھی آلو تے بچارے سبو دے دیے شکما پا دیے پہاڑیاں دے گول گول پتھر اللہ جاندا ہے او پتھر بھی سیم آلو ہون کے بالکل ہو ہو آلو ہون کے پتہ ہی نہیں چلدا آلو ہے کہ پتھر اوتھے سپیشل اللہ نے ساڈے ایمان دے نے جان آ کے پہاڑی بنائی ہے اوتھے ہر سائز دا پتھر مل جاندا ہے مساں دی دال تو لے کے ایڈے وڈے پتھر تک ہر سائز دا پتھر مل جاندا ہے آ ویکھے اونے جناب تھلے بھی آلو تے اوتھے بھی تے بیچارے بولو یہ مسلمان ہے جنے دے کے یرمائے یہود لو جی بندرگاہ تے جہاز لوڈ ہون لگا نا تے بلے دارا پہلا پھیرا سٹیا تے ہتھ کھڑے کیتے ٹھیکیدار نو کہتے سرکار کرین لیا کے لوڈ کرو بندے کول لوڈ نہیں کہ بندہ مارنا جی تے
انہیں کہا یار تسی ہر سال لوڈ کر دے کی ہو گیا انہیں کہا پاجی زندگی جیڑا بڑا نو ویکھے کرے انہیں عربی نے رابطہ کیتا وی شیخ ہے مسئلہ بن گیا بھی بلے دار ہاتھ کھڑے کر کے آلو بڑا وزنی ہے انہیں کہا یار پاکستان دا ایمان ہے نا پاکستانی مومن ہے تے انہیں آلو چنگا کلیا ہونا انہیں کہا میں آ رہے او آیا تو انہیں نہ کیا کہ ایک بوری کھولو ذرا ویکھیے بھی پوری گھر والا نہ وی ویکھی پئی ایڈا وزنی آلو جی انہاں بوری کھولی تھلے بھی آلو تے کتے بھی آلو تے بچارے پاکستان زندہ باد انہوں نے عربی بڑا غصہ چڑھیا انہیں کہ بار دانا بھی سارا سمندر آلو بھی سارا سمندر یہ جڑا پتھر نا یہ ٹھیر لاؤ اتنے انہیں کنارے سے ٹھیر لوایا سونا بڑا پنجا تھا جگلا بنایا لوہے کا جگلا جگلا بنا کے آلو کے اتنے رکھیا اتنے تختی لوائی حاضر بتاتی سے پاکستان حاضر بتاتی پاکستان کہ یہ پاکستان کے کان قوم کے آلو یہ پاکستانی قوم کے آلو ہے اس گھر کو آگ لگی ہے گھر کے چراغ سے ہائے ہائے کیسی مسلمانی ہے اور بچے تو سکولے گئے سر نا ایک انہوں نے چپیڑ مار کے پوچھا اردو دے پٹھا لیڑ کے کہتا سا جی میرا پنجہ نہ ٹھیپا ڈگ پیا سی دوسرے پوچھا نہ کہ تو انہوں نے کہا سا جی میں اپنے پیر دے کے کھڑا ہے تو یہ سجے کھڑے ہوئے تھے چاہو یہ سجے کھڑے ہوئے تھے بازار جا کے لے تو گرمی آئے گی نا بازار کولر پہ آئے گا پانی کا کولر تے یقین کرو مذاق نہیں 20 روپے کا گلاس دے نال 35 روپے دی سگڑی لگی ہوندی ہے کہ اے کی ہے پاکستان ہے اے پانی پی کے گلاس دے وچ پا کے نال لے جاندا ہے جو ایمان نو بدنام کر دیو کیوں اسلام نو بدنام کر دیو کھڑے مومن بنو کھڑے مسلمان بنو اللہ تعالی دا شکریہ ادا کرو جس اللہ نے دولت ایمان دولت اسلام پر مانا مال کیتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے پورے چار جڑی تے اللہ اپنی رحمت دی برکھا برسائے حافظ عبد الغنی صاحب دے سب فوت ہو گئے دنیا میں نہیں دو دو زمین دو رہے ہیں جمال کاری نور صاحب اللہ نے کمر روشن کرے حافظ عبد الغنی صاحب دے صحت دے اچھی کہو تندرستی دے حافظ عبد الرزاق صاحب عبداللہ صحیح صاحب عبداللہ مولانا اسماعیل حلیم صاحب اللہ تعالیٰ نے کمرہ جنت باغ بنا عبداللہ کریم صاحب اللہ درجات بلند کرے تے جڑے زندہ نے اللہ تعالیٰ زندگی برکت کرے پروفیسر عبد الجبار صاحب مولانا ثناء اللہ صاحب بابا عبد المجید بابے تن جی کو گھر سناؤں میں سونی سن ہیں میں نہ نے مولوی سا بڑا میں میرا نمون سر ضرور جان دے نہیں اور ضرور ہے اشتہار چھپیا رہ گیا دو چار نظم پڑھیا پتا چلو بھائی یہ نہ جماعت کرائی ہے جی موری صاحب بیٹھے موری صاحب یہ بھی جماعت کرائی نا جدو سلام تیرا کروڑا پی گیا کڑ لیا میں کہ یار ڈال کی کہڑی لوڑ ہے ڈال کے لوگ آخر نہیں سیدھے کہنا مافیا وہ جناب ڈال کر لیا بڑا رولا پی گیا سپیکر سے رولا پی گیا نام کی مسیح کا مولوی آ گیا وہ ابا وہ سا کیا کیا لے لے اس راج جن سر کرامنا میں بڑا کیا نہ کرا بس آ کے ابا اور کرامنا تو ہے تو بس آ کے میں تو روکیا بھی نہ کرا کہ تو نہیں رکھے رہے ابھی اکلا ہوں وہ رولا پی گیا سٹیج چلی گیا سپیکر چلی گیا ہرش چلی گئی میں اور جناب کے لیے ٹوپی نہیں تھی میں بیٹھا کلا کر ٹول آ گیا میں کہ یا اللہ میں بھی آیا یہ بھی آئے میرے جلسہ رکتا پیا جلسہ ہونا چاہیے میں ہوں بیٹھا سوچی جب یا اللہ کی مہربانی کر بیٹھے بیٹھے خیال آیا تو میں اٹھیا میں سپیکر بھر لینا کہا ذرا سب بیٹھ جاؤ یہ آئے ہیں تو ہم بھی آ گئے ہیں بیٹھ جاؤ یہ آئے ہیں تو ہم بھی آ گئے بیٹھ جاؤ میں دیکھوں گا کون ہمیں کون ہم پر فتویٰ لگاتا ہے اب میں نہیں جانے دوں گے جو تقریر کرنی پڑے گی میں بیٹھ کر سنوں گا ایک بندہ بول رہا تھا بیٹھا بیٹھا اپنے بھر بھی آگے بیٹھے اپنے بھر بھی آگے بیٹھے اپنے بھر بھی آگے بیٹھے پیچھا بیٹھے
الحمد لله رب العالمين.